اللہ جب کسی کی مدد کرے گا کیا کہنے, واہ واہ واہ, تو اللہ کی مدد صرف زبانی مدد نہیں ہوگی. واہ واہ, مدد کی جتنی قسمیں ہیں وہ ہر قسم سے مدد کرے گا. واہ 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 واہ, چنانچہ تاریخ گواہ ہے اور قرآن گواہ ہے کہ پروردگار عالم نے اپنے اس محبوب پیغمبر کی ہر طرح سے مدد کی. بے شک, زبان وحی سے مدد کی. واہ, فرشتوں کو بھیج کر میدان جنگ میں فزیکل سپورٹ پیش کر دی. بے شک بے شک. اور ان سے پہلے, فرشتوں سے پہلے تو یہ شرف کسی اور کو ملے. محمد کی مدد کرنے میں مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدد کرنے میں, نصرت کرنے میں خدا کی طرف سے ملائکہ اور فرشتوں کا رتبہ بعد میں ہے, خدیجہ اور ابو طالب کا رتبہ پہلے ہے. زندہ تاریخ, یہ بھی قرآن ہے. یہ بھی قرآن ہے. بے شک قرآن نے سورہ مبارکہ ضحا, میں نے یہاں ایک دن مضحا سے چند آیتیں پڑھی مگر اس کی تفصیل بیان نہیں کر سکتی. قرآن مجید میں بعض ایسے مقامات ہیں کہ صرف ان مقامات کو اچھی طرح انسان سمجھ لے تو پوری سیرت مصطفیٰ سمجھ میں آ جائے. پوری سیرت, پوری سیرت سے مراد ہے میری سیرت وہاں سے کہ جہاں کچھ نہ تھا اور وہاں تک جہاں کچھ نہ ہوگا سوائے خدا کے اور محمد. پہلا فقرہ تو سمجھ میں آ جائے گا, دوسرا مشکل ہے نا. پہلا تو آپ سمجھ لیں گے کہ صاحب ہاں ایک زمانہ وہ تھا جب کچھ نہ تھا, صرف خدا تھا, خدا نے خلق فرمایا تو نور مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بات آسانی سے سمجھ میں آ جاتی ہے, اگرچہ فلاسفرز کی یہ بھی سمجھ میں نہیں آتا. آپ کی جو سمجھ میں آ جاتی ہیں باتیں, بعض فلسفیوں کی وہ باتیں بھی سمجھ میں نہیں آتی, حالانکہ وہ فلاسفرز ہیں مگر نہیں سمجھ پاتے ہیں, بڑی بحثیں کرتے ہیں. انہیں یہی سمجھ میں نہیں آتا کہ کوئی ایسا پوائنٹ بھی تھا, کوئی ایسا ٹائم بھی تھا, کوئی ایسا مومنٹ تھا کہ جس وقت صرف خدا تھا اور کچھ نہ تھا. یہ بات سمجھ میں نہیں آتی فلاسفرز کو, مگر تھا, یہ سچ ہے, صرف خدا تھا اور کچھ نہ تھا. اور اس کے بعد خدا نے نور خلق فرمایا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. یہ بات تو آپ کی سمجھ میں, لیکن جو دوسرا جملہ میں نے کہہ دیا تھا کچھ نہ ہوگا, کچھ نہ ہوگا, صرف خالق ہوگا اور یہ مخلوق, یہ بھی کچھ سوچ سمجھ کے کہا ہے میں. لیکن اب ظاہر ہے اس کی وضاحت و تشریح کا موقع اس وقت نہیں ہے, تھوڑی تشنگی رہ جائے آئندہ کسی مجلس میں. ذہن میں رکھیے گا یہ کہ جب سے پیغمبر کا نور ہے اس وقت سے لے کر اور جب تک یہ نور مقدس و مبارک رہے گا جس کی کوئی انتہا نہیں, تب تک کی پوری سیرت قرآن میں موجود ہے. بس قرآن کو سمجھنے کا سلیقہ ہونا چاہیے. بے شک وہی سورہ مبارک ہے, وضحا اور الم نشرح, یہ دونوں ملا کے پڑھ لیجیے. پیغمبر کا ماضی بھی ہے, پیغمبر کا ظاہری تاریخ بھی ہے, باطنی تاریخ بھی. اب میں ایک جملہ عرض کر دوں کہ یہ سورہ مبارک ہے وضحا, وضحا سے کیوں شروع ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, وضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا وللآخرۃ خیر لک من الاولا. یہ پہلا لفظ وضحا کیوں ہے؟ قرآن مجید میں اکثر مقامات پر لیل پہلے آیا ہے, نہار بعد میں, اکثر مقامات پر لیل کا ذکر پہلے ہے, نہار کا بعد میں.
اس مقام پر والضحا پہلے ہے واللیل اذا سجا بعد میں. سبب یہی ہے کہ یہاں سیرت نگاری اس کی ہو رہی تھی جس کا نور پہلے روشن ہوا مادی دنیا بعد میں وجود میں. کیا بات ہے, تاریکی مادے سے پیدا ہوتی ہے. کیا بات, اندھیرا مادے سے پیدا ہوتا ہے. ماشاء اللہ, یہ میٹیریل ورلڈ ہے, یہ مادی دنیا ہے جس میں اندھیرا ہے, اس میں تاریکی ہے, اس میں ظلمت ہے. یہ پیغمبر ہے جس کا نور پہلے روشن ہوا اور نور نور ہی کے سائے میں روشن ہوا. یا خالق تھا یا مخلوق, یا وہ تھا کہ جس نے خود اپنی شان بیان فرمائی, اللہ نور السماوات والارض, اللہ نور ہے آسمانوں اور زمینوں, یا وہ نور مطلق و مجرد تھا یا یہ نور مخلوق, یا نور خالق تھا یا نور مخلوق, یعنی اجالا ہی اجالا تھا. اس لیے قسم کھائی گئی وضحا, چمکتے ہوئے دن کی قسم, دن کے اجالے کی قسم, واللیل اذا سجا, اور رات کی قسم جب مادہ آ کر ڈھانپ لے اس نور کو. آغاز مصطفیٰ نور ہے, اس لیے یہ سورہ وضحا سے شروع ہو رہا ہے. اور فرمائیے, ظاہر عام ترجموں میں یہ بات ملے گی نہیں, آپ عام تفسیروں میں یہ بات نہیں ملے گی. اسے تو کبھی کبھی عرض کرتا ہوں, بعض حضرات کو گرا گزرتا ہے میرا یہ جملہ, بہت سی باتیں مجھ سے پہلے کتابوں میں لکھی گئیں, بہت سی باتیں میرے بعد کتابوں میں لکھی جائیں گی. وضحا واللیل اذا سجا, قسم ہے دن کے اجالے کی. کون سا دن تھا؟ یہ روز ازل تھا جس سے پہلے شب نہیں تھی. روز ازل کے اجالے کی قسم, اس اجالے کی, اس روشنی کی قسم. یہ اس لیے قسم کھائی گئی کہ پیغمبر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم